بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, پاک ویدر میٹ میں ہم آپ کو ویلکم کہتے ہیں. پاک ویدر میٹ کے ساتھ میں فرحان. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور ساتھ میں بیل آئیکن کے بٹن پر کلک کر دیجئے تاکہ موسم ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سے دوستو آپ روزانہ باخبر رہ سکے. تو چلتے ہیں آج پاکستان کے ادھر اپڈیٹ کی جان. ناظرین, ملک بھر میں کہیں بادل تو کہیں وقفے وقفے سے تیز آؤں آدھی اور گرج چمک کے ساتھ بارشوں کا سلسلہ جاری. رپورٹ کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران صوبہ سندھ کے اکثر مقامات پر جبکہ مکران, ذوب, ڈیڈی کانڈ, سرگودا, لاہور, گجرانوالہ, راولپنڈی ڈویژن اور گلگت بلتستان میں چند مقامات پر تیز ہواؤں, آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی. اس دوران سب سے زیادہ بارش صوبہ سندھ کے کراچی کے فیصل 20 میں 75 ملی میٹر بارش کاٹی گئی, جبکہ جناح ایئرپورٹ میں 57 ملی میٹر, مسرو 20 اور ماڈل ایبزمنٹری میں 55 ملی میٹر, نظم آباد میں 49, سرجانی اور کیماڑی میں 45 ملی میٹر, نارتھ کراچی میں 42, گلشن ادیر میں 34, لانڈی میں 17 ملی میٹر, مونجوداڑو میں 7, نگر پارکر کولائی میں 7 ملی میٹر, میرپور خاص, دادو, حیدرآباد, بدین اور مٹھی میں 5, دپلو اور ٹنڈوجام میں 4, جیکب آباد میں 1 ملی میٹر, بلوچستان کے اڈمارا میں 44, پسینی میں 12, بارکھان میں 9, لسبیلا میں 5 ملی میٹر, پنجاب کے جوراباد میں 24, مری میں 11, کوٹ ادو میں 7, ڈی جی خان میں 5 ملی میٹر, سیالکوٹ میں 4, گلگت بلتستان کے اسکردو میں 2, جبکہ استور اور بنگروڈ میں 1 ملی میٹر بارش کاٹی گئی. تاہم ملک کے دیگر حصوں میں موسم گرم اور مرطوب رہا. رپورٹ کے مطابق اس وقت کشمیر کے واز وادیوں, شمالی خیبر پختونخوا, جبکہ بالائی بلوچستان اور پنجاب کے 1-2 مقامات پر تیز ہواؤں, آندھی اور گرج چمک کے ساتھ کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش کا سلسلہ شروع ہے. لیکن ملک کے دیگر حصوں میں بھی اچھے بادل بن رہے ہیں, جو کہ آج شام اور رات کے دوران راولپنڈی, گجرانوالہ, لاہور, فیصل آباد, مالاکنڈ, ہزارہ, ذوب, کلات, مکران ڈویژن, اسلام آباد اور کشمیر میں چند مقامات پر تیز ہواؤں, آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے. ناظرین, یاد رہے موسم کی تازہ ترین رپورٹ کے مطابق حالیہ بارشوں کا سلسلہ ملک کے اکثر حصوں سے کافی حد تک ختم ہو چکا ہے. اس سسٹم کے دوران کراچی, صوبہ سندھ سمیت کشمیر اور پنجاب میں اچھی بارشیں ہوئی تھی, لیکن گلگت بلتستان, خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں درمیانی سی تیز بارشیں ہوئیں. ناظرین, محکمہ موسمیات نے منگل سے بدھ کے دوران ملک کے اکثر مقامات پر مزید گرج چمک کے ساتھ بارشوں کی پیش گوئی کر دی. پیش گوئی کے مطابق موسمی ہوا کا کم دباؤ شمالی بلوچستان اور ملائکہ علاقوں پر موجود ہے. کمزور شدت والی مانسون ہوائیں بورے عرب سے ملک کے بالائی اور جنوبی حصوں میں داخل ہو رہی ہیں, جس سے منگل سے بدھ کے دوران ملک کے کن کن حصوں میں مزید بارشوں کی پیش گوئی. اب تفصیل سے اہم شہروں کے ساتھ اس رپورٹ پر ایک نظر. منگل سے بدھ کے دوران گلگت بلتستان اور کشمیر کے اکثر وادیوں میں مزید تیز بارشوں کا امکان, جس میں مظفر آباد, کوٹلی, گلگت اور اسکردو سمیت دیگر حصوں میں تیز ہواؤں, آندھی اور گرج چمک کے ساتھ کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارشوں. اس دوران چند مقامات پر موسلادھار بارشوں کی وجہ سے تمام پہاڑی علاقہ جات کے مختلف جگہ پر لینڈ سلائڈنگ کا بھی امکان موجود ہے. تاہم منگل سے بدھ کے دوران بالائی, شمالی, وسطی اور جنوبی پنجاب میں اکثر مقامات پر کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارشوں کا امکان, جس میں اسلام آباد, لاہور, راولپنڈی, مری, گجرانوالہ, سرگودا, گجرات, سیالکوٹ, منگلا, چکوال, اٹک, قصور, جوراباد, سائیوال, میاں والی, ڈی جی خان, اوکاڑا, کوٹ ادو, بکھر, لہیا, فیصل آباد, ملتان, باول نگر, راجن پور اور دیگر حصوں میں اکثر مقامات پر کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارشوں کا امکان. اس دوران چند مقامات پر موسلادھار بارشوں کی وجہ سے ڈی جی خان اور کوہ سلیمان کے ندی نالوں میں شدید طوفانی کا بھی خدشہ امکان ہو سکتا ہے. تاہم منگل سے بدھ کے دوران بالائی, شمالی, وسطی اور جنوبی خیبر پختونخوا میں کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارشوں کی پیش گوئی, جس میں پشاور, کوہاٹ, بالاکوٹ, مردان, مانسیرا, چارسدا, مالم جبا, سوابی, ایبٹ آباد, شنگلا, سوات, چترال, مالاکنڈ, ہزارہ, انزا, بنو, دیر, لوور دیر, اپر دیر, پارا چنار, دروش, چرار, سدھو شریف, کاکول, ڈی آئی خان, لکی مروت اور دیگر حصوں میں اکثر مقامات پر کہیں تیز تو کہیں ہلکی بارشوں کا امکان, لیکن چند مقامات پر موسلادھار بارشوں کی وجہ سے چترال, سوات اور ہزارہ سمیت دیگر پہاڑی علاقہ جات کے تمام ندی نالوں میں سیلابی صورتحال کا بھی امکان. تاہم منگل سے بدھ کے دوران بالائی, شمالی, مشرقی بلوچستان میں بھی تیز بارشوں کی پیش گوئی, جس میں کوئٹیا, ذوب, کلات, بارکھان, ارنائی, نصیر آباد, نوشنکی, قلعہ سیف اللہ, قلعہ عبداللہ, لورائی, گستار اور دیگر حصوں میں تیز ہواؤں, آندھی اور گرج چمک کے ساتھ وقفے وقفے سے بارشوں اور پہاڑی حصوں کے تمام ندی نالوں میں طغیانی کا بھی خدشہ رہنے کا بھی امکان. رپورٹ کے مطابق حالیہ بارشوں کا سلسلہ صوبہ سندھ سے ختم ہو چکا ہے, لیکن منگل سے بدھ کے دوران کراچی اور میرپور خاص ڈویژن میں ہلکی سی درمیانی بارش کا امکان,
جبکہ حیدرآباد، سکھر، لارکانہ، شہید بے نظیر آباد، دادو اور دیگر شہروں میں اکثر بادل اور موسم گرم رہنے کے علاوہ چند مقامات پر بارش کا امکان ہے۔ ناظرین یاد رہے، ایک بار پھر خلیج بنگال سے ملک بھر میں بارشوں کے نئے سلسلے کی پیش گوئی۔ انشاءاللہ اس کی مزید اپڈیٹس تفصیل کے ساتھ ہم آپ کو آئندہ چند روز کے بعد پیش کریں گے۔ ناظرین یہ تھی کچھ آج کی موسم کے حوالے سے رپورٹس۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیجیے۔ لائٹ مین تھنڈرسٹارم بارشوں کے متعلق روزانہ موسم کی اپڈیٹ جاننے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل پاک ویدر میٹ سبسکرائب کرنا مت بھولے گا۔ تو مجھے دیجیے اجازت، کل تک کے لیے اللہ حافظ۔